اسلام علیکم صبح نہ کھس پوامہ سوال ترے تمن گسن جوم تمن پہ گاڑی مز کاکت یمشی من ٹیسٹ ویسٹ واریا کاکت چنو واریا ٹیسٹ چھ یت مز پوامہ چھ ز نمبر سٹیٹس پکا سرنگر پوامہ پہ یمز پہ پلمس گاڑی مز یمن گسن جوم اد کی اگر یہ کانٹیکٹ نمبر آس کی سون نمبر چھ 9797249236 ست نمبر ژوو دو نمبر شیت چھ گاڑی نمبر چھ ست تر پنچ اگر حس یم آئے یمن ون یہ آئیو تہ پلووم نتہ یہ تہ سرینگر زو نمبر سٹینڈ من ونکس چھ شہرے اگر نسا تیل ہسا واتن یم علمدار سومو سٹینڈ من پلووم مہربانی کرتھ شکریہ دوستو کیا آپ کو پتا ہے کہ آپ کی وجہ سے ہم ضرورت مند اور یتیم بچوں کی مدد کرتے ہیں بالکل ایسا ہو رہا ہے پچھلے ایک سال سے اور اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ یہ کیسے ہو رہا ہے تو اوپر آئی بٹن پہ کلک کیجئے اور جانیے کہ ہم لوگ آپ کی وجہ سے کیسے ضرورت مند اور یتیم بچوں کی مدد کرتے ہیں